अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। रात गए इमरान साहब का एक और इंटरव्यू सामने आ चुका है। इंटरनेशनल जरीदे में ITV न्यूज़ से गुफ्तगू की है उन्होंने और बड़ी इंपॉर्टेंट इसमें बातें की हैं। ये इंटरव्यू थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी इंटरव्यू से। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ, इसके साथ कुछ आपकी तफसीलात शेयर करेंगे। इसके साथ साथ जनाब एक और अहम खबर है। आज जो हमने देखा कि फिजान केस और मशवानी ब्रदर्स केस में इस्लामाबाद की अदालत में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के जो रिमार्क्स थे और जो कार्रवाई थी वो आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ अहम खबरें हैं आज आम लोगों की कि जो बुरी तरह से इस निज़ाम की एक अब क्या कह लें बेहिसी का शिकार हैं, नाइंसाफ़ी का शिकार हैं और अब उनके लिए ज़िंदगी भी इस कदर एक बोझ बन चुकी है कि कोई ख़ुदकुशी कर रहा है, कोई बिजली के बिलों के ऊपर भाई का गला काट रहा है, कोई नहर में छलांग लगा रहा है, कोई अपनी बेटी को गला काट रहा है। और अब हमने देखा है कि एक शख्स ने ट्रेन के नीचे आके ख़ुदकुशी कर ली है और अब ये नॉर्मल बनते जा रहे हैं वाक़यात हमारे लिए कि कोई गुर्बत की वजह से, कोई अपना रोज़गार छिन जाने की वजह से, कोई बिजली के बिलों में ज़्यादा इजाफा होने की वजह से दे नहीं पा रहा, तो कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। तो ये निज़ाम की बेहिसी पता नहीं किधर हमें लेके जा रही है। और फिर उसके बाद अब जिस तरह से पुलिस और पुलिस के दीगर इदारे, जिस तरह हम देखते हैं कि आम लोगों के लिए उनका ट्रीटमेंट कैसा है, ख़ास लोगों के लिए उनका ट्रीटमेंट कैसा है, कैसे ये निज़ाम एक वो हसन निसार साहब अक्सर बात करते हैं कि तेज़ाब से गुस्ल देने की ज़रूरत है। वाकई ऐसा हो गया है कि ये दिल करता है कि ये सारा निज़ाम एक दफ़ा बिल्कुल गिर जाए और फिर नए सिरे से कोई निज़ाम उस्तवार किया जाए, क्योंकि इस निज़ाम से अब तो कोई उम्मीद बाकी नहीं रह गई कि इसमें कुछ किसी के लिए कोई बेहतरी का सामान मौजूद है। कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ साथ इमरान खान साहब के नाश्ते के हवाले से भी खबरें बड़ी गर्दिश कर रही हैं, वो भी इसी व्लॉग का हिस्सा बनाएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। पहले ज़रा पॉलिटिकल मामलात को देख लेते हैं जी। इमरान खान साहब का एक अहम इंटरव्यू ITV न्यूज़ में और उन्होंने जो बरतानवी वज़ीर आज़म हैं मुंतखब हुए नए, उनको मुबारकबाद भी दी और साथ ही साथ अपने हवाले से जो उन्होंने पूरा एक आर्टिकल लिखा है बड़ा इम्पॉर्टेंट और दिलचस्प है। पहले तो उन्होंने बताया है कि वो ख़ुद जेल में 1 साल से मुकीम हैं और 7/8 के एक सेल में हैं और ये सेल दहशत गर्दों के लिए होता है। यहाँ सज़ाए मौत के जो कैदी हैं उन्हें यहाँ पर रखा जाता है। फिर वो बताते हैं कि किस तरह से मुस्तकिल कड़ी निगरानी की जा रही है उनकी और प्राइवेसी नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये सब बताने के बाद वो बताते हैं कि आपने भी रिसेंटली इलेक्शन जीता और अब आप मुंतखब वज़ीर आज़म हैं, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि आप ये सोच सकते हैं कि बरतानिया में लेबर पार्टी के बंदे अगवा हो रहे हों, लापता हो रहे हों। क्या आप सोच सकते हैं कि ख़वातीन को रात गए रेड्स करके उनके घरों पर छापे मार कर उठाया जा रहा हो? क्या आप ये सोच सकते हैं कि आपने जो मैंडेट जीता हुआ हो, आपका मैंडेट किसी और जमात को दे दिया जाए जिसने मुट्ठी भर सीटें वैसे जीती हों? और इमरान खान साहब कहते हैं कि आप ज़रा तसव्वुर करें कि मतलब मुझे जेल में डाला गया, मुझे 3 बैक टू बैक सज़ाएँ सुनाई गई और उसके बाद हमारा निशान लिया गया, हमारे लोगों को कैंपेन नहीं करने दी गई, ये सब हुआ। उसके बावजूद भी हमारी पार्टी जो है वो एक लीडिंग पार्टी के तौर पर उभर कर सामने आ गई। तो क्या ये सब आप इमेजिन कर सकते हैं कि बरतानवी जमहूरियत में आप ये सब चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हैं? क्या इसका तसव्वुर भी मुमकिन है कि ऐसा भी हो सकता है? लेकिन ये सब पाकिस्तान में हुआ है। और इमरान खान साहब कहते हैं कि हम समझते हैं कि बिल्कुल इस हवाले से जमहूरियत में जो पाकिस्तान की सिचुएशन, पाकिस्तान में जो जमहूरियत का कत्ल हो रहा है उसके हवाले से आपको भी आवाज़ उठानी चाहिए, इनलाइटन करना चाहिए इस सारे इशू को। तो ये इमरान खान साहब ने जो सारा एक मजमून लिखा है बेसिकली, इसमें उन्होंने आखिर में जो बात लिखी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा है कि मैं इस जेल के सेल में नमाज और वर्जिश से ताकत हासिल करता हूँ और अब वो साथ कहते हैं कि मैं ज़हनी और जिस्मानी तौर पर आगे की जद्दोजहद के लिए मुकम्मल तैयार हूँ। ऐसा नहीं है कि 1 साल की जेल ने उन्हें कमज़ोर कर दिया और वो ये समझते हैं कि अब वो मायूस हो चुके हों। ना वो ख़ुद मायूस होते हैं और ना कौम को होने देते हैं। और अभी भी इतनी मुस्तकिल जद्दोजहद के बाद भी वो ये समझते हैं कि अभी भी वो ज़हनी भी और जिस्मानी तौर पर भी दोनों तरह मुकम्मल आगे की जद्दोजहद के लिए तैयार हैं। और उन्हें ये नज़र आ रहा है कि अभी जद्दोजहद मज़ीद है, अभी यहाँ पर जद्दोजहद ख़त्म नहीं हो गई है।
تو وہ کہتے ہیں کہ میں بالکل ہمہ وقت تیار ہوں. اور یہ ان کی وہی اسپرٹ ہے جو وہ بار بار کہتے رہتے ہیں کہ آخری گیند تک لڑنا, آخری سانس تک لڑنا, خون کے آخری قطرے تک جد و جہد کرنا. تو یہ وہی اسپرٹ ہے ان کی کہ جب سے اقتدار سے وہ نکلے ہیں اس کے بعد سے, بلکہ جب اقتدار میں بھی تھے خیر چھٹی وٹی تو کم ہی کرتے تھے زیادہ تر, تو ہم دیکھتے تھے کہ وہ مختلف کاموں میں انوالو رہتے تھے. اب ٹھیک ہے اس کے اوپر تنقید ہو سکتی ہے, دور اقتدار میں کچھ اچھے کام بھی کیے ہوں گے, کچھ نہیں بھی ہوں گے, کچھ بہتر پرفارمنس مزید بھی ہو سکتی ہوگی, لیکن بہرحال جو کچھ بھی تھا یہ کہ ایک وہ بھی جد و جہد تھی, ایک وہ بھی ٹائم تھا, اور پھر اس کے بعد سے مستقل جیسے وہ روڈ کے اوپر ایک اپنی موومنٹ چلاتے رہے, جلد سے جلوس کرتے رہے, الیکشنز لڑتے رہے, یہ سب چیزیں تاریخ کا حصہ ہیں. پھر انہوں نے لانگ مارچز کیے, پھر ان کے اوپر جو اٹیکس ہوئے وہ سب بھی ہم نے دیکھا, اور اس کے بعد جب سے انہیں گرفتار کر کے جیل میں ڈالا گیا ہے اس کے بعد سے بھی جو ان کی جد و جہد ہے وہ جیل کے اندر بھی جاری ہے. تو بہرحال یہ ایک عمران خان صاحب نے پھر سے اپنے عزم کا اظہار کر دیا ہے کہ وہ مزید بھی آگے جد و جہد کے لیے تیار ہیں, اور 2-2.5 سال کی یہ جو جد و جہد ہے اس نے انہیں کمزور نہیں کیا ہے. تو خان صاحب کا یہ انٹرویو کافی ہائی لائٹ ہو رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس سے پہلے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا ویلاگ میں کہ ان کا جو چانسلر بننے کا ہے, الیکشن لڑنے کے کاغذات نامزدگی جو جمع ہوئے ہیں, اس حوالے سے بہت زیادہ انہیں انٹرنیشنل میڈیا کوریج مل رہی ہے, اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ کسی اور کی اتنی کوریج نہیں ہو رہی سوائے عمران خان صاحب کے. تو اس کی وجہ پیچھے وہی ہے کہ ان کا غیر معمولی آئیڈیا کہ جیل میں بیٹھ کر آپ الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں, اس وجہ سے آٹومیٹکلی وہ ہیڈ لائنز کا حصہ بن رہے ہیں. تو آج ایک اور بھی ویسے ان کے حوالے سے خبر جنگ اخبار نے چھاپی ہوئی ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جی ناشتے میں وہ تخم ملنگا اور گوند کتیرا ملا چقندر کا جوس, یعنی چقندر کے جوس میں گوند کتیرا ملا کر وہ پیا ہے انہوں نے کل, اور دیسی انڈوں کا آملیٹ بھی تناول کیا ہے. تو اس پہ کافی تنقید بھی ہو رہی ہے کہ دیکھیں جی وہ تو اتنا زبردست قسم کا ناشتہ کر رہے ہیں, اور لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ بڑی مشکلات میں ہیں اور وغیرہ. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ ناشتہ صحت بخش ناشتہ ہے. میرا خیال ہے جو لوگ آزاد بھی ہیں صحت بخش ناشتے کرنے چاہیے بجائے اس کے کہ ہم انہیلدی فوڈ کھائیں, اس سے بہتر ہے کہ ہیلدی فوڈ کھانا چاہیے. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب کے وکلا کئی دفعہ اس بات کو کلیریفائی کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب جو بھی جیل میں کھا رہے ہیں اس کی جتنی بھی پیمنٹ ہے وہ خود ان کے اپنے اکاؤنٹ سے ہو رہی ہے, اور یہ جو سامان ہے یا جو ان کا روٹین کا کھانا ہے, مثلا باقی میں پوری سٹوری میں پڑھ رہی تھی کہ دوپہر کے کھانے میں انہوں نے دال چاول کھائے, تو وہ ایک نارمل سی غذا ہے, ہر گھر میں دال چاول بن جاتے ہیں. رات میں انہوں نے دلیا کھایا, اور ویک میں وہ ایک آدھ دفعہ وہ دیسی مرغی کھاتے ہیں یا دیسی مٹن بھی کھاتے ہیں. تو یہ جو ساری ان کی روٹین ہے, روٹین میں جو بھی استعمال ہو رہا ہے کھانے پینے میں, ان کے وکلا اور ان کی فیملی کے بقول اس کے خرچے جو ہیں وہ خود وہ اٹھاتے ہیں. اس کے خرچے جو ہیں وہ کسی بھی طرح حکومت پاکستان یا سرکاری خزانے سے نہیں آتے. تو بہرحال جی یہ انٹرسٹنگ ہے. اب ظاہر ہے جن لوگوں کو عادت ہے ہر چیز کے اوپر ایشو بنانے کی, خبر پر یعنی پروپیگنڈا بھی کرتے ہیں لوگ, ممکن ہے کہ کچھ باتیں درست بھی ہوں, لیکن ہم تو ابھی تک یہی دیکھ رہے ہیں کہ جو اگر نواز شریف صاحب کی جیل سے اس کا ایک آپ موازنہ کہتے ہیں کہ کر لیا جائے, تقابل کیا جائے, تو پھر تو کوئی مطلب اشرے شیر بھی نہیں ہے وہ سہولتیں جو عمران خان صاحب کو ملی ہیں اور جو نواز شریف صاحب کو ملی ہوئی تھی. جس طریقے سے ان کے لیے ناشتوں کی میں نے وہ دیکھی ہوئی ہیں پرچیاں کہ جن کے اوپر اتنی لمبی چوڑی مینیو پورے آتے تھے اور گھر سے بنا ہوا کھانا انہیں دستیاب ہوتا تھا, تو ان لوگوں کو بڑا اس سلسلے میں ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ حاصل تھا. تو بہرحال اب یہ ہے, اب جو ان کی مبینہ سہولت کاری اس کو کہتے ہیں جیل کے اندر, اس چکر میں انہوں نے مزید 6 افراد جو ہیں اڈیالہ جیل کے ان کو بھی حراست میں لیا. یہ بھی آج خبر آ رہی ہے کہ 6 اور لوگ پکڑے گئے ہیں اور ان سے بھی پوچھ گچھ ہو رہی ہے. اب جناب آپ کس کو پکڑیں گے؟ یہاں تو اگر سارا ملک ہی اس کے ساتھ کھڑا ہوگا تو پھر آپ کیا پورے ملک کو ہی گرفتار کر لیں گے کہ سبھی اس کے سہولت کار ہیں؟ تو آپ کیا, اول تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ سہولت کار کا لیبل لگا کر اور اس کے بعد کہہ دیتے ہیں جی ہم تفتیش کر رہے ہیں, گرفتار کر لیں, لیکن وہ سہولت کاری ہو کیا رہی ہے؟ ایسا کیا جیل میں ایکسٹرا وہ کر رہے ہیں کہ جو سہولت کاری کر کے ہی ممکن ہے, یا جو کوئی سہولت انہیں ہے وہ کیا ہے؟ یہ کہ ان کا انٹرویو چھپ رہا ہے یہ کوئی سہولت تو نہیں ہے. وہ بتا چکے ہیں کہ میں اپنے وکلا کے تھرو بات کر لیتا ہوں, اپنا موقف دے دیتا ہوں. اور کیا سہولت کاری جیل میں ہو رہی ہے کہ کوئی انہیں بڑا لگژریس قسم کا ماحول ملا ہوا ہے؟ وہ تو سب دیکھ چکے ہیں. خود حکومت نے وہ تصاویر جاری کی ہیں جو ان کے سیل کی تصاویر ہیں, جس میں کیا ایکسٹراڈنری ہے؟ کچھ بھی ایکسٹراڈنری نہیں ہے, بلکہ بڑی تکلیف دہ صورتحال نظر آتی ہے.
تو اس طرح کی باتوں کے اوپر کہ جو سہولت کاری، پھر کیا اور سہولت کاری، آ جا کے پھر ایک کھانا پینا ہے کہ جس کے اوپر وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اپنی جیب سے خرچ کر رہے ہیں، تو پھر باقی کیا رہ جاتی ہے سہولت کاری؟ یہ کہ کوئی عزت سے بات کیوں کر رہا ہے؟ اگر اس کو کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس وجہ سے کوئی جیل کا جو ممبر ہے وہ ان سے بڑا کوئی قریب ہے یا ان کا کوئی بڑا رسپیکٹ کر رہا ہے، بڑی محبت میں کوئی مبتلا ہے، تو پھر اگر یہ سہولت کاری ہے تو پھر تو بھائی یہ تو میرا خیال ہے اس وقت 70% پاکستان جو ہے وہ اسی زمرے میں آپ پھر قید کر لیں اور اس کو گرفتار کر لیں اسی جرم میں. اس وقت تو یہ پھر صورتحال ہے. تو بہرحال جی یہ خبریں کچھ عمران خان صاحب سے متعلق آپ کے ساتھ شیئر کی. اب آ جاتے ہیں کچھ عدالتی معاملات کی طرف. ایک تو جی آج آپ کو بتائیں کہ توشہ خانہ 2 کا جو ریفرنس ہے باقاعدہ فائل ہو چکا ہے. اب ایک آدھ دن پہلے ہم نے دیکھا اس کی انکوائری کمپلیٹ ہوئی اور اب اس کے اوپر فوری ریفرنس بھی دائر ہو گیا. تو یہ آپ پھرتیاں ذرا نیب کی چیک کر لیں. دوسرا جو امپورٹنٹ کیسز تھے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں تھے، جہاں پر ایک تو پی ٹی آئی کے لاپتہ کارکن فیضان ہیں، ان کے گمشدگی کے حوالے سے ان کے پیرنٹس کی طرف سے جو درخواست تھی وہ سماعت کے لیے آئی. دوسرا مشوانی بردرز یعنی اظہر مشوانی کے جو دونوں بھائی لاپتہ ہیں ان کے حوالے سے. آج جو فیضان ہے یہ اس کے بارے میں بتایا جا رہے ہیں کہ یہ ایک فوٹوگرافر ہیں شاید، اور ان کا کوئی اس طرح سے ہم نے نہیں دیکھا کہ بڑا کوئی ووکل ہوں کسی بھی پلیٹ فارم پر، تو ان کو بھی لاپتہ کیا ہوا ہے. اب کافی عرصے سے وہ بیچارے لاپتہ ہیں، پیرنٹس ان کے بڑے بوڑھے ہیں. آج میں ان کے والد کو دیکھ رہی تھی تو میرا دل بڑا تکلیف میں آ رہا تھا. 76 سال کے ان کے والد ہیں اور باریش بزرگ ہیں، وائٹ داڑھی ہے. اور آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں جب یہ پیش ہوئے ہیں تو اتنے بے بس ہو گئے کہ آنسوؤں کے ساتھ رو پڑے. ہاتھ جوڑ لیے انہوں نے جج صاحب کے آگے اور کہا کہ آپ ہمیں اس اذیت سے نکالیں، ہم تو روز جی رہے ہیں، روز مر رہے ہیں، اس سے تو بہتر آپ میرے ہی پھانسی کے آرڈر نکال دیں. اس کی ماں بھی بوڑھی ہے، میں بھی بوڑھا ہوں اور ہمارا بچہ لاپتہ ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کدھر ہے، کیسا ہے. تو اب ہم کدھر جائیں، کس سے جا کے جواب لیں؟ اور جو وہ اس طرح سے بولے ہیں تو سارے ہی عدالت کا جو ماحول تھا وہ بڑا افسردہ سا ہو گیا، جو کہ آبویس ہے. میں خود ان کو دیکھ کے بڑی افسردہ ہو رہی تھی کہ کم از کم اتنا ہی لحاظ ہونا چاہیے کہ اتنے بزرگ والدین ہیں اور وہ بیچارے کیا در کی ٹھوکریں کھاتے پھر رہے ہیں اس عمر میں. تو کس تکلیف سے ہم ان کو گزار رہے ہیں اور قصور کیا ہے؟ ایک کیمرہ مین سے آپ نے کیا نکلوانا ہے؟ عجیب بات ہے کہ یہ مطلب کچھ سمجھ نہیں لگ رہی کہ اس کے اوپر اگر کوئی کیس ہوتا، کچھ اس نے غلط کیا ہوتا تو آپ کیس بناتے نا، عدالت میں پیش کرتے تو ہم بھی کہتے ہیں کہ بھائی کیا کر سکتے ہیں. یہاں تو ایک بندہ اٹھایا جاتا ہے اس کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہوتا. تو آج جسٹس صاحب بھی کافی اس پہ بالکل بیچارے خاموش ہو گئے کہ وہ کیا جواب دیں. وہ تو خود بعض اوقات کہہ دیتے ہیں کہ میں کیا کروں جو اسٹیٹ کی اس وقت حالت ہے. تو انہوں نے آج اٹارنی جنرل کو بلایا ہوا تھا، انہوں نے ان معاملات کے اوپر وزیر اعظم سے بات کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. اس کے لیے پھر انہوں نے مہلت مانگی تو انہیں تھرسڈے تک کی مہلت دے دی گئی ہے کہ تھرسڈے کو آپ آ کے بتائیں جو اظہر مشوانی کے بھائی ہیں ان کے حوالے سے بھی اور فیضان کے حوالے سے بھی، باقی جو لاپتہ لوگ ہیں ان کے حوالے سے بھی. تو فی الحال ایک اور مہلت مل گئی ہے، لیکن دیکھتے ہیں اب اس کے بعد کتنا سخت آرڈر آتا ہے، کیونکہ دیکھا یہی جا رہا ہے عموماً کہ جب کوئی سخت آرڈر آتا ہے تو پھر اس کے بعد ہی بندے گھر آ جاتے ہیں. تو بڑا تکلیف دہ ہے اور سمجھ نہیں آ رہی کہ اس سے حاصل کیا ہو رہا ہے. مطلب اگر آپ کسی بندے کو اٹھاتے ہیں، کچھ دن وہ لاپتہ رہتا ہے، اس کے بعد وہ واپس آ جاتا ہے، تو آپ نے کیا حاصل کیا اس سے؟ کیا اس سے کوئی آپ کے نیریٹو میں تبدیلی آ گئی ہے یا لوگوں کے نیریٹو میں تبدیلی آ گئی ہے یا کوئی پی ٹی آئی کی صحت پر اثر پڑ گیا، اس کی کوئی کسی حوالے سے وہ کمزور ہو گئی ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ ہو تو کچھ بھی نہیں رہا، جو جیسا تھا وہ وہیں پہ ہے معاملہ. بلکہ الٹا یہ ہو رہا ہے کہ لوگ بے چینی کا شکار ہو رہے ہیں، لوگ نفرت کر رہے ہیں اپنے ہی لوگوں سے، اپنے ہی اداروں سے، اپنے ہی ملک سے کہ یار ہم کس اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں کہ یہاں پر ہمارے کوئی بنیادی انسانی حقوق ہی نہیں ہے. کسی کو کسی بھی وقت آ کے رات گئے اٹھا لو، دروازے توڑ کر، مار پیٹ کر کے، بچوں کے سامنے، بزرگ والدین کے سامنے، کوئی کسی کا پوچھنے والا ہی نہیں ہے، کوئی قانون کو ماننے والا نہیں ہے. تو اس سے حاصل کیا آخر ہو رہا ہے؟ کوئی یہ تو پتہ چلے نا کہ اس سے یہ چیز حاصل ہو رہی ہے تو سمجھ میں بھی آئے. تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. اسی طریقے سے آج یہ سٹوری بھی صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کی بھی شیئر ہوئی ہے. وہ بھی بیچاریاں مختلف عدالتوں سے لگی ہوئی ہیں اپنے مقدمات کے سلسلے میں پیش ہونے. سرگودا کی پیش ہوئے عدالت میں، گجرانوالہ کی، یہ وہ ایک عدالت سے پروٹیکٹیو بیل لے رکھی تھی کسی اور کیس کے حوالے سے، تو وہاں پر آج یہ پہنچی ہیں. اور خبر یہ ملی کہ ابھی اس میں ٹائم تھا کوئی 1-1.5 گھنٹے کا کہ عدالت وہ پروٹیکٹیو بیل دیتی. اس سے پہلے ہی باہر جو تھی
पुलिस जमा होना शुरू हो गई। खबर ये मिली कि इनके नज़रबंदी के 1 माह के अहकाम जारी हो चुके हैं, जिसकी वजह से इन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। अब बाहर जब ये पुलिस अपनी पोजीशंस ले रही थी तो इसी दौरान ये खबर अंदर मिल गई, तो वहाँ पर जो उनके वकला और फैमिली हैं उन्होंने बड़ी मुश्किल से तरीके से निकाल कर अदालत से उनको वहाँ से रवाना कर दिया। इतनी भी मोहलत नहीं मिल सकी कि वो प्रोटेक्टिव बेल वहाँ से अवेल कर सकते, ले ही नहीं सके, वो पहले ही निकल गए और उनको अब किसी महफूज मकाम पर उन्होंने मुंतकिल कर दिया। यानी अपने ही मुल्क में आप अदालतों से के अंदर मौजूद होते हुए भी आप इवन सेफ नहीं हैं और आपको ये खदशे रहते हैं कि यार हमें उठा लेंगे, हमें पकड़ लेंगे, तो फिर आप इस तरह अपने ही मुल्क में छुपते फिर रहे हैं, मफरूर होते फिर रहे हैं और इधर उधर भागते फिर रहे हैं कि कोई कैसे सामने आए। अदालतों के अंदर से आप लोगों को अगर उठा लिया जाए या आप लोगों को अगवा कर लिया जाए या गिरफ्तार कर लिया जाए और ला यानी किस्म के मुकदमात में कर लिया जाए तो फिर बाकी क्या रह जाता है। तो ये सिचुएशन है। अब ये दोनों ख़वातीन फिर बेचारियाँ कहीं लापता होकर बैठी हैं, खुद ही यानी रूपोश होकर बैठ गई हैं। तो ये सूरत हाल है। जबकि दूसरी तरफ आम शहरियों की हम बात करें अगर, तो उनके लिए भी कोई सूरत हाल बहुत अच्छी नहीं है। ये तो चले हम PTI के लोगों की बात कर रहे हैं तो लोग कहते हैं कि जी ये एक सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बन रहे हैं, लेकिन आम शहरी कौन सा यहाँ पे बड़ा कोई खुशहाल है जनाब। आज मैं ये देख रही हूँ, एक शहरी आज गया है और थाने में उसने खुद को आग लगा दी। इतनी ये तकलीफ दे वीडियो थी। वजह क्या है कि उसकी बीवी को किसी ने अगवा किया है, उसने मुलजिम नामजद किया हुआ है और पुलिस जो है वो उसको जाके पकड़ नहीं रही। मुस्तकिल उसको इन्होंने बहाने हीले करके ताख़ीर का शिकार किया हुआ है, उसकी बात नहीं सुनते। उसने बेचारे ने आज तंग आके इस निज़ाम के ख़िलाफ़ अपने आप को थाने में खड़े होकर आग लगा ली। बड़ी मुश्किल से उसकी आग वगैरह बुझा के उसकी ज़िंदगी बचाई गई है। तो यहाँ पर यह अब हाल हो गया कि लोग इतने मायूस हैं इस सिस्टम से कि वो अब उनके लिए अपने आप को नुकसान पहुँचाना, अपनी जान लेना, ये भी चीज़ें जो हैं कोई मायने नहीं रखती। अब वो इस नहज पर आ चुके हैं। अब एक और ये खबर मैं देख रही थी कल के अगर हाँ कोई ज़िंदगी है तो वो सिर्फ अमीर लोगों की है, एलीट क्लास की है। वो इस मुल्क में जो भी कर लें उनको हम नहीं देखते कि सज़ाएं मिलें या किसी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ मंतकी अंजाम तक पहुँचें। अब ये गुल अहमद एनर्जी लिमिटेड के चेयरमैन हैं दानिश इकबाल, इनकी बीवी नताशा दानिश, इन्होंने कल जनाब शराब के नशे में धुत बड़ी पराडो गाड़ी और उसमें जनाब बेहद एक अंधाधुंध चलाते हुए गाड़ी कारसाज के मकाम पर कराची में 5 बंदे को चढ़ डाले, जिसमें बाइक पर एक बुजुर्ग जा रहे थे, उनकी बेटी साथ ही बाइक पर बैठी हुई जो कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है। वो दोनों बेचारे अपने आराम से जा रहे हैं, उसकी भी CCTV फुटेज आ चुकी है, उसमें आराम से देखा जा सकता है वो बिल्कुल सही अपने जा रहे हैं। पीछे से आके इस खातून ने जो कि नशे में धुत थी, बिल्कुल अपने होशो हवास में नहीं थी, इसने जनाब आके उन्हें कुचल डाला अपनी गाड़ी से। और भी कुछ लोग जद में आए जिसकी वजह से 3 लोग भी ज़ख्मी हैं शदीद और ये 2 जो थे बाप बेटी मोटरसाइकिल पर, ये बेचारे वहीं पे जाँ बहक हो गए। तो किसकी गर्दन पर है खून ये सारा। और वो लड़की की, औरत की हालत ये थी नशे में कि वो उससे सीधा खड़ा नहीं हुआ जा रहा, ऐसे ऐसे डोलती फिर रही है। लेकिन इस मुल्क में इन्हें कोई पूछने वाला है कि ये कैसे इस हालत में गाड़ी चला रही थी। और आप देखेंगे कि कुछ दिनों में शायद इनकी ज़मानतें भी होती फिरी हों। अभी 1 दिन का जिस्मानी रिमांड सिर्फ इनका मिला है, तो कुछ अरसे में आप देखेंगे कुछ ले दे के, कुछ पैसे वैसे दे के कोशिश की जाएगी कि मामला रफा दफा हो जाए और जान छूट जाए, या कोई साबित किया जाएगा कि ये तो वैसे ही ज़हनी तौर पर ठीक नहीं है, चलो जी इसको किसी तरह रेस्क्यू कर लिया जाए। तो इस मुल्क में सिर्फ अमीर आदमी जो है, जो एलीट बंदा है, वो सिर्फ इस मुल्क में अब जी सकता है, महंगाई के हवाले से भी कि वो ही अफोर्ड कर सकता है कि इस मुल्क में जी ले कि इतने पैसे उसके पास हों, चाहे उसने लूट मार से कमाए हों, और कानून के हवाले से भी। इस मुल्क में अगर आपने रहना है तो अगर आप गरीब हैं तो आइन, कानून, अदालत ये सब आपके लिए नहीं है, ये पुलिस आपके लिए नहीं है, आपकी कोई प्रोटेक्शन नहीं है। आप सिर्फ अगर एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप करप्ट हैं, आप जो मर्ज़ी हैं, लेकिन आपको प्रोटेक्शन मिल जाएगी। अगर आप गरीब हैं तो आपकी किस्मत में ख़ुदकुशियाँ हैं, अपने आप को आग लगाना है, अपने आप को नहर में डुबोना है, अपने बच्चे मारने हैं, ये आपकी किस्मत रह जाती है, क्योंकि आप इतने बेबस हो जाते हैं कि आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं रह जाता। अब इससे आगे क्या बंदा बात करे और क्या आपको कहानी सुनाए इस मुल्क की। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए।